ایوان اقبال میں امیر الدین میڈیکل کالج کے کانووکیشن میں وزیر صحت یاسمین راشد مہمان خصوصی تھی. وائس چانسلر یو ایچ ایس جاوید اکرم، پرنسپل پی جی ایم آئی پروفیسر محمد طیب، دیگر اساتذہ، طلبہ اور ان کے والدین شریک ہوئے. اس موقع پر 185 پوزیشن ہولڈرز کو گولڈ میڈل سے نوازا گیا، جبکہ 428 میڈیکل گریجویٹس اور پوسٹ گریجویٹس میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ آنے والے دنوں میں صحت کے شعبے میں مزید بہتری لائیں گے. اس میں بھی ہم لوگوں نے کوشش کی ہے کہ اپنے ہسپتالوں کے اندر بہتری لائیں، جس میں ہم نے اپنے تینوں میڈیکل کالجز، 13 میڈیکل کالجز جو ہیں ان کے جو اٹیچڈ ہاسپٹلز ہیں ان کی ایمرجنسی کی ری ویمپنگ کے لیے باقاعدہ 1.5 ارب روپے رکھا ہے. اسی طریقے سے ہم 4 نئے ہسپتال انشاءاللہ عنقریب بنانے لگے ہیں. وائس چانسلر یو ایچ ایس جاوید اکرم نے کہا کہ اب یو ایچ ایس کی ڈگری کو پوری دنیا تسلیم کرے گی. اس موقع پر کامیاب طلبہ کی خوشی دیدنی تھی. ہم اپنے آپ سے بھی وعدہ کرتے ہیں اور اپنے سارے لوگوں سے بھی جنہوں نے ہمیں یہ مقام دلانے میں مدد کی ہے کہ ہم دکھی انسانیت کی مدد کریں گے. اور بہت خوشی ہے کہ ہمیں میڈلز اور شیلڈز اور ڈگریز آج اوارڈ کی گئی ہیں. ڈاکٹرز کے لیے ایک بگ اچیومنٹ ہے کہ ہم یہاں پہ اس پلیٹ فارم پہ آفٹر سو مینی ایئرز اکٹھے ہوئے ہیں. ہماری حوصلہ افزائی ہوئی ہے. تقریب سے پرنسپل پی جی ایم آئی پروفیسر محمد طیب اور دیگر اساتذہ نے بھی خطاب کیا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ فاروق حمزہ، لاہور نیوز.